وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. یہ کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں. اللہم صلی اللہ علیہ سیدنا محمد وعلیٰ علیہ سیدنا محمد بعدد کل ذرت میتا الف الف مرت. سامعین و ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سامعین کرام، درس نمبر 726 سورہ آراف آیت نمبر 185. آج کا موضوع، کیا ہم عنقریب دنیا سے چلے جائیں گے؟ اس کے ساتھ آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں. سب سے پہلے گزشتہ سبق کا اعادہ ہوگا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. اولم يتفکروا ما بصاحبهم من جنة ان هو الا نذير مبين. کیا انہوں نے غور نہیں کیا کہ ان کے رفیق محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کسی طرح کا بھی جنون نہیں ہے؟ وہ تو ظاہر ظہور ڈر سنانے والے ہیں. سامعین کرام، سورہ آراف آیت نمبر 185. اولم ينظروا في ملكوت السماوات والارض، کیا ان لوگوں نے زمین اور آسمان کے انتظام پر کبھی غور نہیں کیا؟ وما خلق الله من شيء، اور جو چیزیں اللہ تعالیٰ نے پیدا کی ہیں ان کو آنکھیں کھول کر نہیں دیکھا؟ وان عسى ان يكون قد اقترب اجلهم، اور کیا یہ بھی انہوں نے نہیں سوچا کہ شاید ان کی مہلت زندگی پوری ہونے کا وقت قریب آ لگا ہو؟ فبأي حدیث بعده يؤمنون، آخر پھر پیغمبر کی اس تنبیہ کے بعد اور کون سی بات ایسی ہو سکتی ہے جس پر یہ یقین کر لیں، ایمان لے آئیں؟ اہم آیت ہے اور تھوڑا سا اس میں غور و فکر کی بھی ضرورت ہے. اور یعنی اس میں دیکھیں اللہ تعالیٰ نے، لیکن بنیادی طور پہ میں آپ کو بتا دوں کہ مضمون سورہ آراف کا وہی ہے، توحید، اللہ، بندگی رب، اللہ کو اللہ کے حکم کے سامنے سر جھکا دینا، زندگی اللہ کی مرضی سے گزارنا، اللہ کو معبود واحد بنا لینا. اور آج کا جو سبق ہے سامعین کرام، اس میں اگر آپ دیکھیں تو اللہ تعالیٰ نے دعوت فکر دی ہے. ملکوت کا لفظ استعمال ہوا ہے، ایک ملک ہے، ایک ملکوت ہے. ملک ظاہری بادشاہی کو کہتے ہیں، اور ملکوت جو ہے اس کا اندرونی حکمت، انتظام اور روح، اس کو کہتے ہیں ملکوت. ملکوت السماوات والارض، یعنی اس پر غور کرنا چاہیے. اس آیت کا مطلب یہ ہے اس پر غور کرنا چاہیے. کیا یہ لوگ دیکھ نہیں رہے کہ جو بھی اللہ تعالیٰ نے تخلیقات کی ہیں ان کا مقصد کیا یہ لوگ جان نہیں پا رہے؟ وما خلق اللہ من شيء، یعنی دیکھیں اولم ينظروا، تھوڑا سا اگر ٹیکسٹ کو آپ دیکھیں نا، اولم ينظروا في ملكوت السماوات والارض، اولم ينظروا ما خلق الله من شيء، جو چیز بھی اللہ تعالیٰ نے پیدا کی.
تو تھوڑا سا تو پہلے اس پہ بات کرتے ہیں کہ یہ اس کا کیا مطلب ہے اور یہ ملکوت. ایک جملہ ایک آیت میرے ذہن میں ہے, وہ میں آپ کو بتا رہا ہوں. یہ سورہ انعام کی ہے, وَكَذَلِكَ نُرِي إِبْرَاهِيمَ مَلَكُوتَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَلِيَكُونَ مِنَ الْمُوقِنِينَ. اللہ تعالیٰ فرما رہے کہ اسی طرح میں نے ابراہیم علیہ السلام کو دکھا دیا کہ یہ زمین اور آسمان کے ملکوت, یعنی اندرونی جو انتظام ہے, جو مقصد ہے, یہ کھول کے میں نے ان کو دکھا دیا. یہاں بھی ینظرو ہے, وَكَذَلِكَ نُرِي إِبْرَاهِيمَ, میں نے دکھا دیا. یہاں یہ ہے کہ آپ خود دیکھو. اب ظاہر ہے کہ دیکھیں, توحید کی دعوت جو ہے وہ بصائر پہ ہے. ایک بات نوٹ کر لیں کہ پیغمبر جب بھی آتے ہیں تو وہ توحید ہی کی دعوت پیش کرتے ہیں, اور اس کا بنیادی دلیل ہوتی ہے کہ یعنی جو کچھ, یعنی دلیل کی بنیاد پہ توحید کی دعوت پیش کرتے ہیں. یہ بات نوٹ کر لیں. اور سورہ یوسف کی آیت جو میں آپ کو اکثر سناتا رہتا ہوں, قل ہاذہ سبیلی ادعو الی اللہ علی بصیرۃ انا ومن اتبعنی, کہ آپ ان سے کہہ دیجئے کہ بھئی میرا مشن تو فقط صرف یہ ہے کہ میں لوگوں کو اللہ کی طرف دعوت دینے والا ہوں, اعلیٰ بصیرہ, اعلیٰ وجہ البصیرہ, بصیرت کی بنیاد پہ, دلیل کی بنیاد پہ. تو جناب دلیل کی بنیاد پہ ہی توحید کی دعوت دی جاتی ہے, اور اگر آپ بغیر دلیل کے, یعنی آنکھیں بند کر کے جو ہے ایمان کوئی نہیں لا سکتا. انسان دیکھیں ایسی مخلوق ہے جو سوچ سمجھ کے کام کرتا ہے, بنا سوچے سمجھے کام نہیں کرتا. عام طور پہ آپ اپنی زندگی کے معاملات کو دیکھ لیں, جو بھی آپ کرتے ہیں, کام کرتے ہیں, ایک یقین کی بنیاد پہ کرتے ہیں. جو بھی آپ کام کرتے ہیں, بچہ بھی جو کھیل کود رہا ہے وہ ایک یقین کی بنیاد پہ کرتا ہے. مثال کے طور پہ ایک بچہ ہے, اس کو موبائل آپ پیش کریں یا ایک غسل خانے کا لوٹا پیش کریں, تو ظاہر ہے اس کا یقین ہوگا کہ موبائل میں, کیونکہ اس کی جو عقل ہے وہ تو موبائل میں کام کرتی ہے, غسل خانے کے لوٹے کو وہ لے کے کیا کرے گا. مثال کے طور پہ میں آپ کے, مطلب مثالیں دینی پڑتی ہیں, یہ سارا ماحول ہی ایسا ہے, اور دینی بھی چاہیے مثال. اللہ تعالیٰ نے دیے مثالیں, تو ایسی کوئی بری بات نہیں ہے مثال دینا. تو میں صرف یہ بات کہہ رہا ہوں کہ ایمان جو ہے اس کی بنیاد دلیل پہ ہوتی ہے. ادعو الی اللہ علی بصیرت, میں لوگوں کو اللہ کی طرف دعوت دیتا ہوں بصیرت سے, یعنی دلائل سے. تو وہاں یہاں بھی یہی اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ دیکھو, تمہارا ایمان لانا ضروری ہے تمہاری اپنی نجات کے لیے. پیغمبر تمہیں دعوت دے رہا ہے کہ تم دنیا کی مہلت ختم ہونے سے پہلے اللہ پر ایمان لے آؤ, اللہ کو منزل بنا لو, اور میری دعوت کو تم قبول کر لو. اس کے دلائل یہ ہیں کہ یہ جو بھی ہیں وہ اس پہ انشاءاللہ بات کریں گے. اب اس میں جو آیت ہے, یعنی جو ساری آیت ہے, اس میں دو باتیں ہیں. ایک تو تم غور کرو, اللہ تعالیٰ یعنی دعوت فکر دے رہے ہیں کہ تم غور کرو, اس کائنات میں غور کرو, اور ما خلق اللہ من شے, جو بھی چیز اللہ تعالیٰ نے پیدا کی ہے اس میں غور کرو. پھر تم اپنی زندگی میں غور کرو کہ تمہاری زندگی ختم ہونے والی ہے. وَأَنْ عَسَىٰ أَنْ يَكُونَ قَدْ اقْتَرَبَ أَجَلُهُمْ, کہ کیا تم نہیں سوچتے کہ تمہاری مہلت زندگی پوری ہونے کا وقت قریب آ گیا ہو, یعنی تمہاری زندگی ختم ہو جائے گی ان قریب. کیا تمہیں اس بات کا یعنی تم سوچ نہیں رہے؟ تو اب دیکھیں اس میں دو باتیں ہیں کہ یہ دونوں چیزوں کو تم دیکھو کہ جو بھی چیز ہے. میں پہلے ایک مختصر سا اپنے الفاظ میں یہ مضمون بیان کر دوں گا, پھر ہم آیت کی طرف بھی آ جائیں گے. اس میں اللہ تعالیٰ یہ, یعنی مضمون یہ ہے اس میں کہ ہمیں
انسان اگر دیکھے، سوچے، سوچ سمجھ سے کام لے تو اس کو معلوم ہو جائے گا کہ انسان ہی مرکز کائنات ہے، یعنی ساری کائنات اللہ تعالیٰ نے، یہ زمین اور آسمان اور جو بھی چیزیں پیدا فرمائی ہیں وہ انسان کے فائدے کے لیے، ہمارے لیے. یہ ساری کائنات دنیا کے لیے بسائی ہے، دنیا میں جو ساری چیزیں ہیں جو بھی اللہ، یہ انسان کے فائدے کے لیے، انسان ہی اس سے یعنی بنیادی بینیفیشری، فائدہ اٹھانے والا جو ہے وہ حضرت انسان ہی ہے. اب یہ بھی ہمیں معلوم، یعنی عقل سے اگر ہم سوچیں تو یہ بھی ثابت ہو جاتا ہے کہ ہم دنیا سے کچھ حاصل نہیں کر سکتے، لے جا نہیں سکتے، کچھ ہمارا ہو نہیں سکتا. جس کو بھی آپ مقصد بنا لیں، موت کے وقت آپ سے رہ جائے گا. ساری دنیا آپ اکٹھی کر لیں تو موت کے وقت جو ہے اس کے مالک کوئی اور بن جائے گا. یہ بوتان وہم و گما، لا الہ الا اللہ، یہ تو سارے بس عارضی طور پہ آپ کے نام پہ ہے. اس کے بعد جو ہے جب آپ چلے جائیں گے تو آپ کے نام پہ پھر کچھ بھی نہیں رہے گا. وہ بیوی بھی آپ کی، جو جوان بیوی ہے مثال کے طور پہ، جوانی میں بھی بیگمات بیوہ ہو جاتی ہے نا، وہ دوسری شادی کر لے گی، اور بیوی مر گئی تو آپ دوسری شادی کر لیں گے، بیٹے اپنے اپنے گھر کے ہو جائیں گے، بیٹیاں بھی چلی جائیں گی. تو مطلب یہ ہے کہ موت جو ہے وہ ہاضم اللذات ہے. انسان دنیا سے کچھ لے جا نہیں سکتا، اس کا کچھ ہو نہیں سکتا، حاصل نہیں ہو سکتا اس کو. یہ بھی ہمیں معلوم ہے اگر ہم عقل سے سوچیں. پھر ہم جب رجوع کرتے ہیں اور پیغمبر کی آواز کو سنتے ہیں، وہ ہمیں اللہ تعالیٰ کی طرف بلا رہے ہیں، الیہ عباد اللہ، اے لوگو اللہ کی طرف رجوع کرو اور اپنا منزل اللہ کو بنا لو. فاستقیموا الیہ واستغفروہ، غلط مقاصد سے استغفار مانگو اور اس کی طرف کمر باندھ لو، کیونکہ تم اللہ کے ہو اور تمہیں اللہ کے پاس جانا ہے، واپس جانا ہے. تم اللہ کے ہو، اللہ کی طرف سے آئے ہو اور تم واپس جاؤ گے، تو تم تیاری کر لو واپس جانے کی. یہ پیغمبر کی دعوت کا خلاصہ ہے. اب پیغمبر تو ایک معقول بات کرتا ہے ہمیں، اور وہ اللہ کی بندگی کی دعوت دیتا ہے. پیغمبر جو ہے، ہر پیغمبر اللہ کی بندگی کی دعوت دیتا ہے، اور بندگی کر کے ہی انسان اپنے مقصد حیات کو حاصل کر سکتا ہے. یہ بات اچھے طریقے سے نوٹ کر لیں. مقصود بندگی نہیں ہے، مقصود تو اللہ کو راضی کرنا ہے، اور تقرب الہی اللہ مقصود ہے، بندگی ذریعہ ہے، عبادت ذریعہ ہے، مقصود بالذات نہیں ہے. سامعین کرام، یہ بات نوٹ کر لیں. بہرحال ہم تو بنا سوچے سمجھے زندگی گزار رہے ہیں، وہ ایک الگ مسئلہ ہے. تو اب یہ ہے نا کہ یہ آیت بڑی اہم ہے، اور یہ مکے کے کافروں کے لیے، صرف مکے کے کافروں کے لیے، ہر دور کے کافروں کے لیے، خاص طور پہ ہمارے لیے. ہم بھی منکرین حق ہیں سامعین کرام. حق کو ہم مقصود بنانے کے لیے تیار نہیں ہیں، ہم نے باطل کو مقصود بنایا ہوا ہے، باطل کے لیے زندگی کو خاص کیا ہوا ہے. آپ دیکھ لیں کہ ہماری زندگی اور موت ظاہر کے لیے وقف ہے، ہم ظاہر کے لیے جی رہے ہیں. یہ میں، میری عزت، عزت بڑی چیز ہے، اور یہ میرا کاروبار، یہ میرا اثاثہ جات، یہ میری بیوی ہے، یہ میرے بچے ہیں، یہ میرا شوہر ہے، اور یہ سب کچھ آپ میرا میرا کہتے جو ہے وہ قبر تک چلے جاتے ہیں، اور کچھ بھی آپ کا نہیں ہوتا. قبر میں آپ جو ہے کچھ بھی نہیں لے جا سکتے. تو پیغمبر یہ کہتا ہے کہ دیکھو تمہارا مقصود دنیا نہیں ہے، اور پیغمبر واضح ہے الفاظ میں ہمیں فرماتے ہیں کہ اد دنیا خلقت لکم وانتم خلقتم للآخرہ، دنیا لوگوں تمہارے لیے اللہ تعالیٰ نے بنائی ہے اور تمہیں اپنے لیے بنایا ہے. آخرت میں کیا ہے؟ لمن الملک اليوم، اللہ ہے. یہ بات یعنی بعض اوقات یہ باتیں میں کر تو رہا ہوں، لیکن یہ ہے کہ وہ شیطان جو ہے نا ہمارے دل میں وسوسات پیدا کر لیتا ہے. آخرت
अल्लाह, इसमें फ़र्क क्या है? आखिरत में तो अल्लाह ही का राज है, अल्लाह ही की बात चाहिए होगी। बहरहाल तो अब यह है, यानी जो आयत नंबर 185 हम पढ़ रहे हैं, इसमें अल्लाह ताला हमें बता रहे हैं। एक तो देखें, कुरान को मैं आपको बार बार कहता हूँ कि जब भी आप कुरान को पढ़ें तो अपने लिए इसमें नसीहत ढूँढें। ये अवलम यंजुरू के मुखातिब कौन है? उस वक्त मुशरिकीन मक्का थे, आज मुशरिकीन पाकिस्तान है, मुशरिकीन दुनिया है। हम सब लोग शिर्क में मुब्तला हैं। हमारी मंजिल न अल्लाह है, न हम अल्लाह को मंजिले मकसूद हयात बनाना चाहते हैं। हम न अल्लाह के बंदे हैं, न अल्लाह की बंदगी कर रहे हैं, न करना चाहते हैं। अल्लाह हमारा इलाह है ही नहीं। इलाह वाहिद तो क्या है? मुशरिक तो वो है जो अल्लाह के साथ गैर की भी इबादत करे, गैर का भी हुक्म माने। हम तो अल्लाह का हुक्म मानने के लिए तैयार ही नहीं है भैया। हो तो बहरहाल ये बातें सोचने की हैं, आप सोचें इस पे। और ये आयत मैं आपसे कह रहा हूँ कि इसका आयत के मुखातिब हम हैं। ये हम आप ख़ास तौर पे अपने लिए ये समझाएं। फिर अल्लाह ताला मुझे ये मुखातिब कर रहा है कि देखो ए मुनकिरीन हक, क्या तुम देख नहीं रही आसमान और ज़मीन की पैदाइश को? इसकी हकीकत को तुम नहीं देख पा रहे, इसके मकसद को तुम नहीं देख रहे, और जो भी मैंने पैदा किया है इसमें। वमा खलकल्लाहु मिन शय, ये तो मैंने तुम्हारे लिए पैदा किया है और तुम्हें अपने लिए बनाया है, और तुम ही हो, तुम ही वो हस्ती हो जिसने मुझसे ही मुंह मोड़ लिया है, मेरी तरफ तवज्जो नहीं कर रहे तुम, मेरी याद से तुम्हारा दिल खाली है और बातिल की मोहब्बत से तुम्हारा दिल आबाद है। ये क्या कर रहे हो? ज़िंदगी ख़त्म होने वाली है तुम्हारी। वअन आसा अन यकूना कद कतरब अजलहुम, क्या पता कि तुम्हारी ज़िंदगी ख़त्म हो जाए? कब ख़त्म हो जाए तुम्हें क्या पता? यानी ज़िंदगी ख़त्म होने का वक्त हमें नहीं मालूम साहब निकरा। मैं इस वक्त आपके सामने बैठा हूँ, हो सकता है अभी दिल का दौरा मुझ पर पड़े और मैं आपके सामने जो है जान दे दूँ अपने रब को, क्या नहीं हो सकता? ऐसा बिल्कुल हो सकता है। लेकिन गफलत में अगर इंसान चला जाए तो अब यह है ना कि फिर इसके पास वक्त नहीं होता, यानी रुजू इल्लाह का वक्त नहीं होता। इस वक्त पैगंबर की बात पर यकीन करना ज़रूरी है। फबिअय्यि हदीसिन बादहु, यानी ये सारे दलायल सुनने के बाद अगर फिर भी 2020 के नाम नहाद मुसलमानों, फिर भी अगर तुम रुजू नहीं करते तो किस बात पर तुम फिर ईमान लाओगे? अवलम यंजुरू फी मलकूत السماوات والارض وما خلق الله من شيء وان عسى ان يكون قد اقترب اجلهم فبأي حديث بعده يؤمنون। दोबारा मैं कह रहा हूँ आपको कि ये आयत आज के मुसलमानों के लिए है जो मुनकिरीन हक हैं, जो अल्लाह के लिए ज़िंदगी ख़ास नहीं करना चाहते, जो अल्लाह के लिए जीना नहीं चाहते, जिन्होंने अपनी ज़िंदगी दुनिया ही के लिए वक्फ कर दी है। बफरीहु बिल हयात दुनिया, दुनिया ही की ज़िंदगी पर ये खुश हो रहे हैं और सारी ज़िंदगी दल्लसायहुम फिल हयात दुनिया, हमारी सारी ज़िंदगी की कोशिशें वक्फ कर दी हैं हमने सिर्फ दुनिया के लिए। आप देख लें अपने जहनों में दुनिया किस कदर, यानी हमारे जहन, हमारे दिल, हमारे जिस्म किस कदर आलूदा हैं दुनिया की मोहब्बत से और दुनिया से। हमारी सारी कोशिशें जो हैं वो इस वक्त दुनिया के लिए, सारी भाग दौड़। आप ख़ुद देख लें अपने बच्चों को, आप ख़ुद भी दुनिया के रास्ते पे हैं। जो बच्चे नए आते हैं आप उनकी आखिरत के बारे में सोचते ही नहीं हैं, और अगर वो कुरान के करीब जाना चाहते हैं, अल्लाह ताला और उसके रसूल के करीब जाना चाहते हैं, आम तौर पे मैं एक बात कर रहा हूँ, इसमें बुरा मानने की कोई बात नहीं, आम तौर पे हमारा रवैया ये है कि हम दीन के यानी करीब हकीकी तौर पे नहीं जाना चाहते। रस्मी तौर पे नमाज़ पढ़ो, रोज़ा रखो, बस बात ख़त्म होगी।
حج پہ پروگرام بنا لیے جی, ساری فیملی میری حج پہ جا رہی ہے, سبحان اللہ, روزے رکھ رہے ہیں, عیدیں منا رہے ہیں اور پتہ نہیں کیا کیا کر رہے ہیں. نہیں کر رہے تو دین اسلام میں پورا ہونے کے لیے تیار نہیں ہے, جبکہ حکم خداوندی ہے کہ ادخلوا فی السلم کافہ, دین میں پورے کے پورے داخل ہو جاؤ. وَلَا تَتَّبِعُوا خُطُوَاتِ الشَّيْطَانِ, اور شیطان کے نقش قدم پر مت چلو, وہ تمہارا کھلا دشمن ہے. اَفَتُؤْمِنُونَ بِبَعْدِ الْكِتَابِ وَتَكْفُرُونَ بِبَعْضِ, کیا تم کتاب کے بعض حصے پر یقین رکھتے ہو اور بعض سے انکار کرتے ہو؟ فَمَا جَزَاءُ مَنْ يَفْعَلُ ذَلِكَ مِنْكُمْ إِلَّا خِزْيٌ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ يرد الى اشد العذاب. قیامت دنیا میں ذلت رسوائی, اور قیامت کے دن شدید عذاب کی طرف یہ لوگ لوٹائے جائیں گے. تو بہرحال دیکھیں, یہ آیت جو ہے بالکل واضح ہے اور یہ ہمارے لیے ہے. مکہ کے مشرکوں کے لیے تھی اس وقت تھی, یہ قرآن تا قیامت کے لیے, تا قیامت تک کے لیے ہے, اور یہ رحمت بھی ہے اور اس میں ہدایت بھی ہے, اس میں نصیحت بھی ہے. یہ نصیحت ہے آج کے, یعنی اس آیت کے روح سے میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ دیکھیں, میں اپنے آپ کو مخاطب کر رہا ہوں, آپ کو مخاطب کر رہا ہوں کہ آپ کو پتہ نہیں ہے کہ آپ کی زندگی کب ختم ہو جائے گی, اور بہت سے لوگ جو ہیں اس بات سے غافل ہیں. دیکھیں, ہماری یا تو اللہ تعالیٰ دعوت فکر دے رہا ہے کہ اولم ينظروا في ملكوت السماوات والارض, کیا یہ زمین اور آسمان کے جو انتظام ہے, جو کہ اس کا بنیادی مقصد ہے میری پیدائش کا, کیا یہ اس کو نہیں دیکھتے کہ یہ کیوں اللہ تعالیٰ نے پیدا کیے ہیں؟ پھر دوسری جگہ اللہ تعالیٰ, یعنی اس قبیل کی بہت سی آیتیں ہیں, ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار والفلک التی تجری فی البحر وما انزل اللہ من السماء ماء فأحیا به الارض بعد موتها وبث فیها من کل دابة وتصریف الرياح والسحاب المسخر بین السماء والارض لآیات, اس میں بڑی نشانیاں ہیں. او کما قال, آیت میں میں پورا یقین سے نہیں کہہ سکتا کہ اسی طرح, لیکن جس طرح بھی وہ آیت ہے تو اس میں اللہ تعالیٰ نے یہی دعوت فکر دی ہے کہ ان تمام چیزوں میں, ان جو اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں, ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار, زمین اور آسمان کی پیدائش اور دن اور رات کے بدلنے میں, اور جو اللہ تعالیٰ نے نازل کیا ہے آسمان سے پانی اور اس سے پھر سبزہ اگایا ہے, فأحیا به الارض بعد موتها, بنجر زمین کو اللہ تعالیٰ نے زندہ کر دیا, اور ہر قسم کے نباتات اس میں سے, وبث فیہا من کل دابۃ وتصریف الرياح, سیاہ ہواؤں کے چلنے میں, اور بادل جو آسمان اور زمین کے درمیان اللہ تعالیٰ نے ان کو مسخر کر دیا, اس میں بڑی نشانیاں ہیں. اب یہ آیات تو دیکھیں, میں تو یہ آیت بیان, یعنی اللہ تعالیٰ یہ آیت بیان کر رہا ہے, لیکن ہمارا قطعی طور پہ اس پہ, یہ کیا کسی آیت پر ہم غور و فکر کے لیے تیار نہیں ہیں؟ بالکل میں کلیئر بات کہہ رہا ہوں, قرآن کو تو ہم نے چھوڑ دیا ہے, بالکل جو ہے اس سے کنارہ کشی اختیار کر لیا. اس کی میں آپ کو وجہ بتاتا رہتا ہوں, اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم دنیا کی زندگی کو کے دھوکے میں آ گئے ہیں. وغرتهم الحیاۃ الدنیا, دنیا کی زندگی کے دھوکے میں آ گئے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اصل زندگی تو دنیا کی ہے, اصل فائدہ دنیا کا ہے, اصل نقصان دنیا کا ہے, ہم ایسا سمجھتے ہیں, جبکہ ایسا بالکل غلط ہے. آپ غلط ہیں, آپ غلط سوچ رہے ہیں. وہ تو میں نے آپ کو گفتگو کے آغاز میں بتا دیا کہ آپ کا تو کچھ بھی نہیں ہے, یہ تو وہم و گمان ہے آپ کا بس, کہ یہ بیٹے میرے ہیں, یہ اولاد میری ہے, اور یہ مکانات میرے ہیں, اور یہ گاڑیاں میری ہیں, اور یہ بینک بیلنس, اور یہ کارخانہ, اور یہ نوکری, اور یہ میرے ہیں.
ऐसा तो नहीं है सामने का, हम अल्लाह के हैं, अल्लाह ने हमें दुनिया में भिजवाया है अपने लिए, हमें यहाँ कोशिश करनी है। वजाहिदु फिल्लाह हक जहाद, अल्लाह के राह में मेहनत करो, कोशिश करो जितना कि हक है, लेकिन वो हम नहीं कर पा रहे। और दूसरी ये कि अल्लाह की कदर भी नहीं है हमें, वमा कदरुल्लाह हक कदर, इन्होंने अल्लाह की किन्होंने हमने, आज कितने मुसलमान हैं, 1.5 अरब मुसलमान हैं, इन्होंने अल्लाह ताला फरमा रहे मेरी कदर ही नहीं की, मुझे तो इन्होंने भुला ही दिया। तो और मजाक बना लिया है हमने अपने दीन को, आप देखें वज़रल्लज़ीन अत्तख़ज़ू दीनहुम लहवम वलाइबम वग़र्रतहुम अल्हयातु दुनिया, सूरह अनआम के ग़ालिबन आयत है कि छोड़ दें आप उन लोगों को जिन्होंने अपने दीन को खेल तमाशा बना लिया है और दुनिया की ज़िंदगी ने इन्हें धोखे में डाल दिया है। आज देखें मुख्तसर बात यह है कि हम दुनिया की ज़िंदगी को हम अहमियत देते हैं बमुकाबला आखिरत के, आखिरत की ज़िंदगी की हमारी नज़र में कोई अहमियत नहीं है। हाँ दुनिया की ज़िंदगी की अहमियत है, दुनिया के फ़ायदे की भी अहमियत है और नुकसान की भी अहमियत है। आपको अगर एक यानी अचानक कोई माल मिल जाए या कारोबार इंतहाई तेज़ी से तरक्की करने लगे और पैसों की रील पील हो जाए तो क्या आप खफा होंगे कि खुश होंगे? आप खुश होंगे, जबकि माल और दौलत की फरावानी तो बसा औकात अज़ाब इलाही साबित होती है, और दौलत की फरावानी से इंसान में सरकशी आ जाती है। इन्नल इंसान लयतगा अर्राहु इस्तगना, इंसान बागी हो जाता है जब ये अपने तई अपने आप को बेनियाज समझता है। तो बहरहाल ये सारी बातें हैं सामने कराम। फबिअय्यि हदीसिन बादहु युमिनून, यानी ये इतनी खोल खोल के मैं अल्लाह ताला फरमा रहे इनको, यानी जो भी मैं बातें कर रहा हूँ इनकी आंखें खोलने के लिए काफ़ी हैं अगर ये देखें ज़मीन और आसमान की पैदाइश में और जो भी मैंने बनाया है इसमें, और फिर इनकी ज़िंदगी जो है वो तो ख़त्म होने वाली है। आसा यकूना कदख तरब अजलहम, कितनी ही सदियाँ गुजर गई हैं, यानी जाहिर है कि इन आयात को के नज़ूल को अब कितनी ही यानी हमारी पीढ़ियाँ जो हैं गुज़र गई हैं, नस्लें, हमें तो पता ही नहीं है कि हमारे आबा अजदाद कौन थे, कहाँ से आए थे, क्या थे। ज़ाहिर है कि इस्लाम से पहले तो वो काफिर थे हमारे आबा अजदाद जो थे। मैं मर्दान में रह रहा हूँ, पहले तो यहाँ हिंदू वो बुद्ध मत की बादशाही थी है, या जो तखबाई के खंडरात हैं, बहुत बड़ा इनका मस्कन था। तो देखें अब हमने अपने माजी को नहीं देखना, अपने मुस्तकबिल को देखना है, आखिरत को देखना है। हमारी अब ज़िंदगी ख़त्म होने वाली है, हम किस्से पारीना बन जाएंगे, 200 साल बाद हमें कोई भी नहीं जानेगा, बस कागज़ों में अगर नाम लिखा होगा तो होगा, या शजरा जो है आपके पास अगर ख़ानदान का है तो ज़ाहिर है कि वो शजरा अब हमारे पास भी है कि भाई मेरे ये बाप दादा के बाप ये थे, उनके बाप दादा ये थे, उनके बाप दादा, तो इससे फ़ायदा क्या है? असल तो ये है कि आपकी कब्र कैसी होगी मौत के बाद, आया आग का घड़ा होगी या जन्नत के बागीचों से एक बागीचा होगी। तो बेहतर यह है कि आप अपनी कब्र को आग का घड़ा बनाने की बजाय जन्नत का एक बागीचा बना लें। और रोज़े हशर तो कोई दूर तो नहीं है, बहुत ही करीब है। मैं तिलावत करता हूँ, मेरे साथ दोहराइए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अवलम यंज़ुरु फ़ी मलकूति समावाति वल अर्दे, क्या ये लोग ज़मीन और आसमान के इंतज़ाम को नहीं देखते? यानी ज़मीन और आसमान की जो सल्तनत है,
یہ اور جو بھی وما خلق اللہ من شئے اور جو بھی اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا ہے اس میں وَأَنْ عَسَىٰ أَنْ ترجمہ ہی سنا دیں وَأَنْ عَسَىٰ أَنْ يَكُونَ قَدْ اقْتَرَبَ أَجَلُهُمْ اور ممکن ہے کہ ان کی اجل قریبی ہو فَبِأَيِّ حَدِيثٍ بَعْدَهُ يُؤْمِنُونَ پھر اس دلیل کے بعد قرآن کی اس دلیل کے بعد کس بات پر یہ لوگ ایمان لائیں گے یعنی یقین کریں گے اب ان آیت کی تلاوت اور ترجمہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے اولم ينظروا في ملكوت السماوات والارض وما خلق الله من شيء وان عسى ان يكون قد اقترب اجلهم فبأي حديث بعده يؤمنون کیا انہوں نے آسمان اور زمین کی بادشاہت میں اور جو چیزیں خدا نے پیدا کی ہیں ان پر نظر نہیں کی اور اس بات پر خیال نہیں کیا کہ عجب نہیں ان کی موت کا وقت نزدیک پہنچ گیا ہو تو اس کے بعد وہ اور کس بات پر ایمان لائیں گے اس کے ساتھ ہی آج کے درس کا وقت اختتام کو پہنچا اگلے درس میں انشاءاللہ ملاقات ہوگی وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین مولا یا صلی وسلم دائماً آباداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم